अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 24 फरवरी को जुमेरात के दिन इमरान ख़ान जब रूस के सदर पुतिन से मिल रहे थे तो उस वक्त दो तारीख़ें जन्म ले रही थीं। एक तारीख़ तो वो थी जो 1 घंटे की मुलाकात फैलकर 3 घंटे पर हुई, और एक तारीख़ वो थी जो न्यूयॉर्क में लिखी जा रही थी। न्यूयॉर्क में ऐन उसी वक्त जिस वक्त की मुलाकात हो रही थी, जो सरकारी इदारा है फेडरल रिज़र्व बोर्ड हुकूमत अमेरिका का, वो पाकिस्तान के सरकारी बैंक नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान पर जुर्माना आयद कर रहा था, और इल्ज़ाम ये था कि ये बैंक जो है मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस है। अब ये हुकूमत गुज़श्ता हुकूमतों पर चाहे जितना मलबा डाल दे, चाहे जितनी गंदगी और कचरा गिरा दे, उन पर जैसे जैसे जराइम का चाहे इल्ज़ाम लगा दे, सूरत हाल मुख्तलिफ है। सूरत हाल ये हुई कि इनकी जो सफारती मुहिम जुई थी, बेवक्त सफारती मुहिम जुई थी, उसका नतीजा सामने आ रहा था। और ये कितना जुर्माना है? ये $2 करोड़ से ज़ायद का जुर्माना है। एग्जैक्ट फिगर अगर आप ये देखें तो $20.4 मिलियन, और ये फेडरल रिज़र्व बोर्ड ने, अमेरिका के फेडरल रिज़र्व बोर्ड ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को, जो हमारा वाहिद सरकारी बैंक है, उस पर ये जुर्माना आयद कर दिया है, और इल्ज़ाम ये आयद किया है कि ये बैंक मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस है। और इस जुर्माने के आयद करने के लिए किस वक्त का तयन किया गया? उस वक्त का तयन किया गया जब इमरान ख़ान एक क्रूशल वक्त पर, ऐन उस वक्त जब रूस अपने एक पड़ोसी मुल्क पर जंग मुसल्लत कर रहा था, इमरान ख़ान मॉस्को पहुंच गए। इस मौके पर अमेरिका ने ख़बरदार किया था। अमेरिका वाइट हाउस का जो तर्जमान है, जब उससे सवाल किया गया कि आप इमरान ख़ान के दौरे मॉस्को पर क्या तबसरा करना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा जी हम कोई तबसरा नहीं करना चाहते। ये बात ये उसका इंट्रो था, ये तमहीद थी। इस तमहीद के बाद उसने कहा कि पाकिस्तान हमारा दोस्त रहा है, और हमने पाकिस्तान पर वाज़े कर दिया था कि मॉस्को के अज़ाइम क्या हैं, मॉस्को अपने ख़ित्ते में क्या करने जा रहा है, तो हमने उसको आगाह कर दिया था। ये सफारती जो ज़ुबान है वो इसी तरह की होती है, उसमें इस तरह की दो टोक बात नहीं की जाती, इशारों में मैसेज कन्वे किए जाते हैं। तो अब आप ज़रा जो गुफ्तगू है उसका सुने। पाकिस्तान हमारा दोस्त था, हमारा इत्तेहादी था, और हमने उस पर वाज़े कर दिया था कि मॉस्को क्या करने जा रहा है। अब जो बात उन्होंने कहे बगैर कह दी वो ये थी कि इसके बावजूद अगर इमरान ख़ान मॉस्को गए हैं तो इससे हम नाराज़ हैं, और इस नाराज़गी का एक हिसार वाइट हाउस के तर्जुमान ने अपनी इस बात से कहकर कर दिया, और दूसरी जो अमली इजहार कर दिया वो फेडरल रिज़र्व बोर्ड के जो ऑर्डर है, जिसने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम करार देकर उस पर जुर्माना आयद कर दिया। अब आप एक तो ये फौरी रिज़ल्ट किया आ गया, लेकिन इस रिज़ल्ट का इम्पैक्ट क्या होगा ये हैरत अंगेज़ है। मिसाल के तौर पर हमारा IMF का प्रोग्राम चल रहा है, और हमें IMF के प्रोग्राम की ज़रूरत है, इसलिए कि मौजूदा हुकूमत ने गुज़श्ता 3-3.5 बरस में इस मुल्क की मईशत का भट्टा बिठा दिया है, और अब IMF की मदद के बगैर इसका चलना मुमकिन नज़र नहीं आता। तो लिहाजा हम उसके IMF के प्रोग्राम में फंसे हुए हैं। दूसरा ये है कि जो FTF के प्रोग्राम में जहां हम पर पाबंदियां हैं और हमें ग्रे एरिया में डाल दिया गया है, और इस वजह से हमारे दुनिया भर के साथ जो माली मामलात हैं वो अब आसान नहीं रहे। तो अब इस वाक़े के बाद जो हम अपनी कारकर्दगी के ज़रिए मुख्तलिफ मराहिल तय करते हुए ब्लैक से ग्रे की तरफ सफ़र कर रहे थे, अब उसमें एक और रुकावट पैदा हो जाएगी। इसमें कोई शुबा नहीं कि माजी में भी अमेरिका ने हमारे साथ ज़्यादती की, और हमारी बहुत सारी शराइत पूरी करने के बावजूद उन्होंने हमें वाइट नहीं करार दिया।
لیکن اب یہ واقعہ جو ماسکو والا ہو گیا ہے اس کے بعد صورتحال مزید سنگین ہو جائے گی، اور اس کی سنگینی کا اظہار جو ہے وہ جمعرات کے دن فیڈرل ریزرو بورڈ کے اس فیصلے سے ہو گیا، جس میں پاکستان پر منی لانڈرنگ کے الزام میں جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ اب ذرا سا ہمیں پس منظر میں جانا ہوگا۔ جب اس حکومت کو لایا جا رہا تھا، جو اس کو لانے والے تھے اور جو ان کے سپورٹرز تھے وہ یہ کہتے تھے کہ یہ حکومت داخلی محاذ پر سیاست کو بھی ٹھیک کرے گی، معیشت کو بھی ٹھیک کرے گی، اور اس سے کہیں زیادہ فارن ریلیشنز کو ٹھیک کرے گی، کیونکہ عمران خان کا اتنا بڑا فیم ہے کہ پوری دنیا ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تڑپ رہی ہے۔ تو وہ جو دنیا ان کے ساتھ تڑپ رہی تھی، ایک پہلے تو یہ پتہ چلا کہ دنیا ان کا فون نہیں سنتی، دنیا ان کو فون نہیں کرتی، اور اس کے بعد جب یہ تنہائی کا شکار ہو کر ڈیسپریٹ ہو کر کسی ایک طرف چل نکلتے ہیں تو اس کے نتیجے میں پاکستان کو ان خطرات کا، ان مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان نے جاتے جاتے پاکستان کو ایک اور جھٹکا لگا دیا، اور ہمیں پاکستان کے جو واحد سرکاری بینک ہے اس پر منی لانڈرنگ کے الزام میں جرمانہ عائد کرا دیا۔ اب وہ یہ بینک منی لانڈرنگ کرتا ہے نہیں کرتا یہ الگ بات ہے، لیکن بین الاقوامی تعلقات میں اس طرح کے لوگ جیسچرز، عالمی طاقتیں اس طرح کے جیسچرز دیا کرتے ہیں۔ اب ہم نے ابھی آپ سے کہا کہ عمران خان نے جاتے جاتے پاکستان کو ایک بہت غیر معمولی جھٹکا دے دیا ہے۔ اب اس جھٹکے کا لازمی نتیجہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر اس پر ہو اینڈ کرائی ہوگا، اس پر ان کی مذمت بھی ہوگی، اس پر ناراضگی بھی ہوگی، اور مسائل بھی پیدا ہوں گے۔ اور اس سے پہلے جو عمران خان کے 3 برس کی کارکردگی ہے اس کی وجہ سے حزب اختلاف کی قوتیں ان کو اتارنے پر بھی کمر بستہ دکھائی دیتی ہیں، اور ان کو جو اتارنے پر کمر بستہ دکھائی دیتی ہیں تو یہ صورتحال ایسا لگتا ہے کہ عمران خان اس کو اپنے لیے ایک سیاسی موقع کے طور پر استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ وہ سیاسی شہادت کا راستہ اس کے نتیجے میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور سیاسی شہادت کا چہرہ قائم کرنا چاہتے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو یوتھیاز ہیں ان کی جماعت کی، وہ لوگ جو سوشل میڈیا پہ چھائے ہوئے ہیں، پبلک میں بات کرتے ہیں، انہوں نے ابھی سے شور مچانا شروع کر دیا ہے، رونا پیٹنا شروع کر دیا ہے۔ تو اب اگر اس سچویشن کے نتیجے میں عمران خان کو ہٹا دیا جاتا ہے تو عمران خان نے فیصلہ کر لیا کہ وہ سیاسی شہید کا چہرہ اختیار کریں گے۔ یہ درست بات ہے کہ ماضی میں پاکستان میں کبھی کسی سیاسی شہید اس طرح کی جنہوں نے سیاسی شہید بننے کی کوشش کی وہ دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکے، یعنی فوری طور پر جو الیکشن ہو اس میں نہیں آ سکے، لیکن وہ سیاسی میدان کا حصہ رہے۔ لیکن اس وقت صورتحال مختلف ہے۔ اس وقت اس طرح کی جو یعنی یوں کہیے کہ سیاست اس وقت ہمیں آزاد نظر آ رہی ہے، اس میں ان فورسز کا عمل دخل نظر نہیں آتا جو ان سیاسی شہیدوں کا راستہ روک دیا کرتی تھی۔ تو اب یہی وجہ تھی کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب یہ کہتے تھے کہ اس حکومت کو اپنا ٹینیور پورا کرنے دیا جائے، تاکہ اس کے جو ساری کارکردگی، ناقص کارکردگی ہے، اس کا سارا بوجھ اسی پر پڑے، دیگر جو ان کی جگہ لینے والی سیاسی قوتیں ان پر نہ پڑے۔ اب دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ تحریک عدم اعتماد تو اب تیار نظر آ رہی ہے، اس میں ساری سیاسی فورسز کا اتفاق رائے بھی ہوتا نظر آ رہا ہے، اور اس میں جو اب تیسری یا دوسری صورتحال پیدا ہو گئی، اب عالمی قوتیں بھی عمران خان کے خلاف اپنا سینٹیمنٹ ظاہر کرنا شروع کر دیا ہے، جس کے نتیجے میں اب ایک سچویشن میں اور پیچیدگی پیدا ہوگی اور صورتحال مزید بگڑتی چلی جائے گی۔ اس صورتحال میں ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا ہونا چاہیے، یہ بہت فکر مندی کی بات ہے۔ اس پر ہمیں جذبات کے بجائے ٹھنڈے دل سے غور و فکر کرنا ہوگا، اور اگر عدم اعتماد کرنی ہے تو عدم اعتماد کے نتیجے میں ایسا انتظام کرنا ہے جس کے نتیجے میں جس کا جرم ہے وہ اسی کے کھاتے میں جائے، اور اس ملک کے عوام کی کمر جو دوری ہو چکی ہے معیشت کی خرابی کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے، وہ ان کو کوئی ریلیف اور سکون مل سکے۔ اب اپوزیشن کو یہ پروگرام بھی دینا ہے
کہ عوام کو سکون اور ریلیف کیسے ملے گا. ان کو ایک ایسی نااہل حکومت سے نجات دلانے کی ذمہ داری بھی ان کے کاندھوں پر ہے کہ وہ اس سے ہمیں نجات دلائیں. اب آنے والے دنوں میں اب دیکھیے کیا ہوتا ہے. بظاہر اپوزیشن اب یکسو نظر آتی ہے ان کے عدم اعتماد کے سلسلے میں. خدا حافظ.